नबी वसल्लम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम सर। और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी का जो मैसेज है दाखिलों का, उसके हवाले से हमारे विज़िट्स जो हैं मुख्तलिफ़ जगहों पर हो रहे हैं और सखर के बहुत सारे इलाके खैरपुर के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह जो है काफ़ी विज़िट हुए। मोस्ट इम्पॉर्टेंटली एक जो ज़बरदस्त यानी कि रीज़न नौजवानों का अपनी एजुकेशन को आगे ना बढ़ाने का जो समझ में आता है वो यही है कि वो समझते हैं कि जनाब जॉब्स तो मिलती नहीं हैं और आगे हमने जो है इतनी सारी यानी कि वक्त लगाएंगे तो क्या फ़ायदा होगा। तो ये एक ऐसी सोच है जिसने कि आपके जहनों के ऊपर ताले लगाए हुए हैं और आप आगे अब नहीं बढ़ पा रहे हैं। याद रखिए कि ज़िंदगी के अंदर जब आप बहुत सारे अच्छे काम कर रहे होते हैं तो वक्ती तौर पर एकदम आपको उनका फ़ायदा नहीं होता है, लेकिन फ्यूचर में जाकर जो है उन कामों की बरकत से अल्लाह ताला ऐसी ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ आपकी ज़िंदगी के अंदर क्रिएट करता है कि आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा जो है उस मेहनत का होता है। तो इल्म के ऊपर, अपनी अपनी स्किल्स के ऊपर, अपनी अपनी जो है सलाहियतों के ऊपर मुसलसल काम करना, उन हालात में भी जबकि आपको जो है बिल्कुल पता ना हो कि आपने कैसे जो है इसका फ़ायदा क्या है ये सारा कुछ सीखने का, तो ये जो है बहुत ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाती है ये चीज़। और ऐसे लोग जो हैं वो मुस्तकबिल में कहीं ना कहीं जाकर जो है यकीनन कामयाब होते हैं। आप इसकी मिसाल ऐसे ले सकते हैं कि एक वक्त था जबकि इंसान चांद पर जाने के बारे में सोचता था, तो साइंसदान यकीनन उस हवाले से ऐसे प्रोजेक्ट्स के ऊपर काम कर रहे थे और इस किस्म की जो है ना कंट्रीज़ जो थी वो चीज़ों के ऊपर काम कर रही थी जिनके ज़रिए ये ख्वाब जो है वो पूरा हो जाए। तो यकीनन उस वक्त भी लोग जो हैं उनसे पूछते होंगे कि जनाब ज़मीन के मसाइल तो आप हल नहीं कर सकें और चांद पर जाने की आप बातें कर रहे हैं, लेकिन आप देखिए कि वो रिसर्च जो कि उस मैदान के अंदर हुई उसके नतीजे में दुनिया किस कदर तब्दील हुई कि इंसान ने जो है जो चांद पर जाने का एक जो है एक अपना ख्वाब पूरा किया, तो उसके साथ और बहुत सारे ख्वाब उसके पूरे हो गए। न जाने कितने सैटेलाइट्स जो हैं अब कायनात के अंदर ज़मीन के मदार के इर्द गिर्द जो है ना वो घूम रहे हैं और वो इंसानों को उन्होंने आपस में कनेक्ट किया हुआ है और कितनी सर्विसेज, कितनी सहूलतें जो हैं उस एक रिसर्च के नतीजे में जो है वो पैदा हो गई हैं। तो वो इल्म जो कि उन्होंने उस वक्त शुरू किया था, अगर वो ये सोचते कि यार इस इल्म को जो है क्या फ़ायदा है इस इल्म का जो है और हमें क्यों इसके ऊपर काम करना चाहिए, तो यकीनन अगर वो वक्ती फ़ायदे को देखते तो शायद उनकी कोशिशें वहीं दम तोड़ जाती। लेकिन उन्होंने अपने अपने पैशन को, अपनी अपनी जो एक एक एक, एक मोहब्बत है इल्म के साथ, उसको जारी रखा और अल्लाह ताला ने जो है उस इल्म की बरकत से आज दुनिया को बहुत बड़ी हद तक जो है ना तकरीबन जो है तब्दील कर दिया। तो यही एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट मैसेज जो है आप लोगों के लिए है कि आप लोग ये मत सोचें कि मैं मैट्रिक करूंगा तो क्या फ़ायदा होगा, इंटर कर लूँगा तो क्या होगा, बीए कर लिया है अब आगे बीएस कर लूँगा या बीबीए कर लूँगा तो क्या फ़ायदा होगा। बिल्कुल आप नहीं सोचें, आप अपने ऊपर काम करते रहें, आप अपने ऊपर मेहनत करते रहें और ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ और ऐसे हालात जो हैं वो इंशाअल्लाह अज़ीज़ जो हैं वो आने वाले दिनों में पैदा होंगे जहाँ पर आपका इल्म, आपकी नॉलेज, आपकी स्किल्स और आपकी सलाहियतें उनकी लोगों को ज़रूरत होगी। और साथ ही साथ अगर आपके पास एक डिग्री होगी, सर्टिफिकेट होगा, ये साबित करने के लिए कि आपने वाकई ये सब कुछ जो है पढ़कर एक मोतबर इदारे से जो है उसका सर्टिफिकेट लिया हुआ है, तो यकीनन आपकी वैल्यू कहीं ज़्यादा हो जाएगी अपने इदारे में, अपनी ऑर्गेनाइजेशन में, अपने इंस्टीट्यूशन में, और यकीनन जो है आगे तरक्की के मौके मिलेंगे। तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप चाहे किसी भी उम्र में हैं, अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी से मैट्रिक करें अगर आपको पढ़ना लिखना आ गया है। और अल्हम्दुलिल्लाह जो हमारा एक कल्चर है उसमें बच्चा जब मस्जिद में जाता है और वहाँ पर जो है वो पढ़ना लिखना तो सीख ही जाता है। जब कुरान पाक लोग पढ़ना सीखते हैं तो उसके बाद जो उनके नतीजे में उनको उर्दू लिखना पढ़ना भी आ जाता है। तो अब यानी कि ये अल्लाह ताला ने एक रास्ता उनके लिए ओपन कर दिया कि वो अब आगे मज़ीद अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी से बगैर 5वीं और 8वीं के सर्टिफिकेट के मैट्रिक में दाखिला ले सकते हैं और उसके नतीजे में वो आसान और ज़बरदस्त सब्जेक्ट्स जो कि डे टू डे लाइफ में, प्रैक्टिकल लाइफ में उनको आगे बढ़ाने में मदद दे सकते हैं, उन सब्जेक्ट्स को जो है वो सीख कर मज़ीद यानी कि अपने लिए अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट कर सकते हैं। जिन लोगों ने मैट्रिक किया हुआ है वो आगे अब इंटरमीडिएट में दाखिला लें और जिन्होंने इंटरमीडिएट किया हुआ है वो आगे, चाहे कितना भी वक्त गुजर गया है, चाहे कितना भी अरसा हो गया है आपको इंटर किए हुए, आगे आप बीए में दाखिला लीजिए या बीकॉम में दाखिला लीजिए। और हमारी फ़ीस जो है इन सारे प्रोग्राम्स की बहुत ही ज़्यादा कम है। अगर आपने बीए किया हुआ है तो आगे आप बीएस या बीकॉम में दाखिला ले सकते हैं। मज़ीद एक बहुत ज़बरदस्त यानी कि आप लोगों के लिए न्यूज़ ये है कि अगर आपने बीएस 4 साल का किया हुआ है तो अब अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी में आप 2.5 साल वाले बीएस के अंदर भी जो है अप्लाई कर सकते हैं और वहाँ पर आप मज़ीद कोई बीएस करना चाहते हैं, मज़ीद किसी और सब्जेक्ट्स के अंदर जो है वो आप चाहते हैं कि आप 2-2.5 साल मेहनत करके जो है उनकी भी जो है ना एक्सपर्टीज़ आप एक्वायर करें तो वो भी आप हासिल कर सकते हैं। तो ये एक बहुत
بہت بڑا یعنی کہ چینج جو ہے الحمدللہ پالیسی کے اندر آیا ہے، اور اس کا مقصد یہ ہے کہ ایسے بچے جو کہ اپنی علم کو مختلف ڈائمینشنز میں آگے بڑھانا چاہتے ہیں تو علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی نے ان کے لیے بھی یہ رستے جو ہیں وہ کھول دیے ہیں. اور فیس آپ جانتے ہیں کہ ہماری انتہائی کم ہے، 19,000 تک جو ہے ہمارا ایک BS کے پروگرام کی تقریباً جو ہے وہ فیس ہے، یا BBA کی بھی فیس ہے. اور اس کے ساتھ ہی ساتھ جو ہے ہمارا جو BA کا پروگرامز ہیں ان میں 6,800 روپیہ جو ہے تقریباً فیس ہے. اسپیشلائزیشن میں اگر آپ BA کرتے ہیں تو پھر جو ہے ہماری فیس جو ہے وہ 17,000 کے قریب ہے. اور اس کے ساتھ ہی ساتھ مزید اس کے علاوہ جو ہے انٹرمیڈیٹ اور میٹرک میں بھی ہماری فیس جو ہے وہ 4,500 اور 5,000 کے قریب ہے. تو اب اس میں کیا ہوتا ہے کہ کتابیں یونیورسٹی آپ کو گھر بھیج دیتی ہے، تو اس سے زیادہ کیئرنگ، اس سے زیادہ لونگ، اس سے زیادہ سیکریفائسنگ یونیورسٹی جو ہے الحمدللہ میں تو سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں کیا پوری دنیا میں آپ کو جو ہے کہیں نظر نہیں آئے گی جو کہ اپنی عوام الناس کا اتنا خیال رکھتی ہے کہ انہوں نے آگے بڑھنا ہے تو علم کے رستے ان کے لیے جو ہے وہ ہمیشہ اوپن ہوں. تو اس پوائنٹ آف ویو سے جو ہے آپ کو اللہ تعالیٰ جو ہے اگر یہ نعمت دے رہے ہیں اور آپ اگر اس نعمت کا فائدہ نہیں اٹھاتے تو یہ نعمت کی ناقدری بھی جو ہے اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہے. تو لہٰذا ان مسائل کو کل ہم جو ہے خیرپور میں ایک جگہ گئے تو وہاں پر ایک میڈم نے جو ہے نرسنگ انسٹیٹیوشن کی وہ یعنی کہ مینجمنٹ میں تھی، انہوں نے اپنی بچیوں کو وہاں پر یہی کہا کہ بیٹا آپ نے زندگی میں آگے بڑھنا ہے اور مسائل اور جو پریشانیاں ہیں یا جو رکاوٹیں ہیں ان کو دیکھ کر رک نہیں جانا ہے کہ اب یہ سامنے ہے تو میں نے جو ہے اب آگے بڑھنا ہی نہیں ہے، بلکہ آپ نے ان کو جو ہے عبور کرنا ہے. آپ نے کسی نہ کسی طریقے سے وہ فیس ارینج کرنی ہے آپ نے، کیونکہ اب جب ایک وقت تھا کہا جاتا تھا کہ علم حاصل کرنا ہے آپ نے چاہے آپ کو چین ہی کیوں نہ جانا پڑے، لیکن اب علم جو ہے وہ آپ کے گھر پر آپ کی دہلیز پر آیا ہوا ہے، آپ کی دہلیز پر نوک کر رہا ہے کہ بھائی آپ محنت کریں، کتابیں آپ کے گھر پر آ جائیں گی، آپ کو علم جو ہے آپ ایکوائر کیجئے، اپنے اندر صلاحیتیں پیدا کیجئے. اور یقیناً جو ہے اللہ تعالیٰ نے جب فرما دیا ہے، اللہ تعالیٰ کا ایک قانون جو ہے وہ کائنات کے اندر چل رہا ہے کہ علم والے اور بے علم جو ہے وہ برابر نہیں ہو سکتے. تو جب اللہ تعالیٰ کا یہ قانون جو ہے موجود ہے تو یقین کیجئے آپ اپنے معاشرے کو ذرا اسٹڈی کیجئے، آپ کو باقاعدہ نظر آئے گا کہ وہ لوگ جنہوں نے علم حاصل کیا ہوا ہے ان کی معاشی حالت یا ان کا لائف سٹینڈرڈ اور ان کا زندگی گزارنے کا انداز جو ہے ان لوگوں سے کہیں زیادہ بہتر، کہیں زیادہ یعنی کہ انلائٹنڈ ہے اور زبردست ہے ان لوگوں کے مقابلے میں جنہوں نے علم حاصل نہیں کیا ہوا. تو جتنے بھی ہمارے ٹیوٹرز ہیں، جتنے بھی ہمارے ریسورس پرسنز ہیں، ہمارے جو پیرنٹس ہمارے ہیں ان جو کہ اپنے بچوں کے لیے فیصلہ کرتے ہیں، ان کا فرض اولین ہے کہ وہ یہ ہمارا میسج جو ہے اس کو آگے بھی بڑھائیں اور اس کی ویلیو کو سامنے رکھتے ہوئے ایسے بچوں کو جو ہے زیادہ سے زیادہ ہم سے ان کا رابطہ کروائیں، ان کے فون نمبرز ہمیں پہنچائیے تاکہ ہم ان لوگوں کے یہاں بیٹھ کر جو ہے داخلہ فارم جو ہے کریٹ کریں. ابھی پچھلے دنوں جو ہے کوٹ ڈی جی جانا ہوا، وہاں پر جو ہے ہمارے جو ایڈمیشن کے کوارڈینیٹر ہیں جناب سلیم رضا صاحب، وہ ہمیں دور دراز کے گاؤں دیہاتوں میں لے گئے اور صورتحال بہت ہی زیادہ ناگفتہ تھی. یعنی کہ وہ بچیاں جو ہیں یقیناً وہاں پر جو ہے الحمدللہ ان کے اندر ایک بہت زیادہ ایک پوٹینشیل مجھے نظر آیا کہ یہ بچیاں اگر میٹرک کریں، ایف اے کریں تو اپنے ہی علاقوں میں جو اپورچونیٹیز ان کے پیدا ہوتی ہیں یہ وہاں پر جو ہیں اپنے بچوں کو زیادہ اچھے طریقے سے جو ہے گائیڈ کر سکتی ہیں، ان کے لیے جو ہے ایک اپنی فیملی کے لیے، اپنی کمیونٹی کے لیے ایک اثاثہ سرمایہ اور ان کی بہتری ان کی لائف میں جو ہے وہ کریٹ کر سکتی ہیں. لیکن ان بچیوں کے لیے ساتھ بھی یہی مسئلہ تھا کہ بھائی اب کون ان کو جو ہے جب ان کے تو بھائی بھی نہیں پڑھتے ہیں تو وہ کہاں سے پڑھیں گی، یا ان کے بھائی جو ہیں وہ جو کہ ان کے اوپر وہ ڈیپینڈنٹ ہیں، اپنے ہسبینڈ کے اوپر وہ ڈیپینڈنٹ ہے، اس کو بھی علم کا جو ہے احساس نہیں، تو وہ کہاں سے جو اپنی بہن کو یا اپنی مسز کو جو پڑھنے دے گا. تو یہاں پر جو ہے ہم نے ان بچیوں کو یہی کہا کہ آپ کائنڈلی ہمیں یہ جو ہمارے نمبر فیس بک کے اوپر آتے ہیں آپ ان پر جو ہے رابطہ کیجئے علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی ریجنل سینٹر سکھر سے، اور ہم آپ کے قوائف جو ہیں وہ واٹس ایپ کے ذریعے ایکوائر کر کے آپ کو آپ کے گھر پر جو ہے ہم لوگ جو ہے داخلہ فارم آپ کا پہنچا دیں گے، داخلہ آپ کا کر دیں گے. اور کوشش ہماری ہوگی کہ یہ بچیاں یقیناً ان کے لیے جو ہے خیرپور تک پہنچنا جو ہے بہت زیادہ مشکل ہے، لیکن ہم ان کے قریبی علاقوں میں خیرپور وغیرہ میں ایگزامینیشن سینٹر جو ہم اسٹیبلش کروا لیں گے اگر خاطر خواہ نمبر اسٹوڈنٹس کا وہاں پر جو ہمیں مل جاتا ہے. تو یہ ایک بہت امپورٹنٹ جو ہے چیز ہے جو کہ وہاں کے ہمارے جو ایجوکیشنسٹ ہیں، ہمارے جو ساتھ ٹیوٹرز کام کرتے ہیں، علم دوست لوگ ہیں جو کہ یہ نعرہ لگاتے ہیں کہ پڑھندی سندھ تا ودھندی سندھ، تو ان کو جو ہے علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کا یہ پوٹینشیل جو ہے ان کو اس کا ریئلائز کرنا چاہیے کہ پڑھندی سندھ تا ودھندی سندھ کا نعرہ جو ہے اس خواب کو، اس نعرے کو جس قدر خوبصورتی سے اور جس قدر پاورفل وے میں علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی جو ہے اس کو میٹیریلائز کر سکتا ہے، اور کوئی ادارہ اس میں اتنا سخت ہی نہیں ہے، اس میں اتنی ایبلٹیز ہی نہیں ہے، اس میں اتنا پوٹینشیل ہی نہیں ہے کہ وہ اس کو کر سکے. لہٰذا ہماری سروسز کو لوگوں تک آگے زیادہ سے زیادہ پہنچائیے، اور انشاءاللہ العزیز
ہم آپ کی جو ہے نا فون کالز کے منتظر ہیں، اور الحمدللہ میں ذاتی طور پر میں نے اپنا نمبر دیا ہوا ہے، آپ کال کریں گے اور ہم آپ کو جو ہے مکمل رہنمائی بھی آپ کی کریں گے، اور آپ کی گھر بیٹھے جو ہے فیسیلیٹیشن بھی آپ کو دیں گے ہم، تاکہ آپ کا داخلہ ہو جائے۔ اور یاد رکھیے کہ تقریباً 11 تاریخ سے پہلے آپ نے اپنے داخلے جو ہیں وہ مکمل کروانے ہیں۔ ہمارے وہ بچے جو کہ آلریڈی ہمارے ساتھ آلریڈی پڑھ رہے ہیں، کنٹینیوئنگ فیس داخلے جو ہیں وہ جا رہے ہیں نیکسٹ سیمسٹر کے لیے، تو آپ لوگ اپنے اپنے سی ایم ایس میں جائیے اور وہاں پر یہ داخلے جنریٹ کیجئے نیکسٹ سیمسٹر کے۔ اگر اس حوالے سے آپ لوگوں کو بھی کوئی پریشانی پیش آتی ہے تو آپ کائنڈلی مجھے فون کیجئے، ہمارے سینٹر کو فون کیجئے، ہم آپ کا وہ کنٹینیوئنگ فارم جو ہے آپ کو ڈاؤن لوڈ کر کے بھجوا دیں گے، تاکہ آپ آسانی سے اس کو جو ہے بہت سارے بچے الحمدللہ ہم سے جو ہے رابطہ فرما بھی رہے ہیں اور ہم ان کی مدد کر بھی رہے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو ان باتوں کو سمجھنے کی اور آگے پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے، اور علم سے محبت پیدا فرما دے۔ علم جو ہے صرف آپ نے یہی نہیں دیکھنا کہ فوراً جاب کیوں نہیں مل رہی ہے، آپ یقین کیجئے کہ آپ جب علم حاصل کریں گے تو سال 2 سال میں آپ اپنی زندگی کو ایک بہت بڑا ٹرن، ایک بہت بڑی تبدیلی دینے کے قابل ہو جائیں گے۔ ٹھیک ہے جی، تھینک یو سو نائس آف یو، السلام علیکم۔